السلام علیکم دوستو، بے شک علم دین حاصل کرنا آسان نہیں ہے، مدرسے کی زندگی، وہاں کا رہن سہن بالکل بھی آسان نہیں ہے، اور آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں مدرسے کے ایک بچے اپنے ماں باپ کو یاد کر رہے ہیں، بات کرتے ہوئے آنکھوں میں آنسو نکل رہا ہے، اور بڑی مشکل سے دل کو سنبھال کر کے بچے رہتے ہیں یہاں پر اور پھر جا کر کے علم دین حاصل کرتے ہیں۔ اسی لیے عالموں کی عزت کیجئے، احترام کیجئے اور خوب قدر کیجئے، وہ بڑی مشکل سے دین حاصل کر رہے ہیں اور آج کے اس پرفتن زمانے میں۔